पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। मार्च 2026 को लाहौर और कराची में अमरीकी कौंसल खाने को सिक्योरिटी खदशात की वजह से बंद कर दिया गया था और अब 20 जुलाई 2026 को लाहौर और कराची में अमरीकी कौंसल खाने की सर्विसेज को दोबारा बहाल किया जा रहा है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तानियों के लिए। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आखिर अमरीकी कौंसल खाने को बंद क्यों किया गया था और इस बंदिश की वजह से कितने पाकिस्तानियों के वीज़े मनसूख हुए, कितने पाकिस्तानियों के टिकट वेस्ट हुए और कितने पाकिस्तानियों के इंटरव्यूज़ मनसूख हुए। और अब दोबारा खुलने की वजह से क्या वीज़े लगने में और वीज़ा पॉलिसी में कोई आसानी पैदा होगी या नहीं। आज की इस वीडियो में हम आगाज़ से इख्तिताम तक मुकम्मल हक़ाइक़ के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे। आपके लिए ये वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है। मुकम्मल वीडियो सुनिएगा, कहीं जाइएगा मत। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अज़हर हुसैन और आप देख रहे हैं सच और सोच। आज की खबर पाकिस्तान में वीज़ा के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए काफ़ी अहम है। जैसा कि इंट्रो में आपको बता दिया गया है कि ये आज की खबर किससे मुतल्लिक़ है। इससे पहले कि हम अपने वीलॉग की तरफ जाएं, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर लें। अमेरिका के जो सफारत खाने हैं उसने ऐलान किया है कि 20 जुलाई 2026 को दोबारा पाकिस्तान में कराची और लाहौर में कौंसल खाने की सर्विसेज को बहाल किया जा रहा है। कराची में अमरीकी शहरियों की खिदमात के साथ नॉन इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेसिंग भी दोबारा शुरू होगी, जबकि लाहौर में अमरीकी शहरियों की कौंसलर खिदमात बहाल की जाएंगी। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि आखिर ये कौंसल खाने बंद क्यों किए गए थे और इसकी क्या ज़रूरत पेश आएगी। तो इसके लिए हमें ज़रा 2-3 महीने पीछे जाना पड़ेगा। आप याद करें कि मार्च 2026 को अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला किया था, बल्कि कई हमले किए थे। तो पाकिस्तान में यहाँ पर बहुत से इस पर एहतजाज हुए। यहाँ पर जो अहले तशी बिरादरी है, जो अहले तशी हमारे मुसलमान भाई हैं, तो उन्होंने बहुत हद से ज़्यादा एहतजाज किया पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में, खसूसन कराची के ऊपर बहुत बड़े उन्होंने एहतजाज किया और अमरीकी कौंसल खाने के बाहर धरना दिया और वहाँ पर तोड़ फोड़ करने की कोशिश की। तो इस बुनियाद पर पाकिस्तान ने ये फ़ील किया और अमेरिका ने ये फ़ील किया कि शायद यहाँ पर कोई अमरीकी कौंसल खाने के ऊपर हमला कर दिया जाएगा और सिक्योरिटी के वहाँ पर ख़दशात पैदा हो गए। और इस ख़दशात के मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ और अपना अमेरिका ने वहाँ पर ये डिसीजन अमेरिका ने लिया कि पाकिस्तान में फ़िलहाल कराची और लाहौर में कौंसल खाने की सर्विसेज को बंद किया जाए जब तक कोई सिक्योरिटी के जो मामलात हैं वो बेहतर नहीं होते। तो तकरीबन पिछले 4 महीने से पाकिस्तान में ये सारे मामलात रुके हुए थे और इन मामलात के रुकने की वजह से पाकिस्तान में बहुत बड़े प्रॉब्लम हुए। बहुत जितने भी वीज़े लगने थे, जो भी वीज़े पाइपलाइन में थे, जो प्रोसेसिंग में थे, चाहे वो स्टडी वीज़ा हो, चाहे वो विज़िट वीज़ा हो, चाहे वो इमिग्रेशन वीज़ा हो, सारे मामलात स्टॉप हो गए थे और बहुत से वीज़ों में मसले आए। मसले क्या है, बाकायदा इंटायरली वो सारे रुक गए, क्योंकि जब सफारत खाना ही वो बंद हो गया, जब कौंसल खाना ही आपका स्टॉप हो गया, कौंसलेट ही बंद होगी, तो फिर वीज़ों ने कहाँ से लगना था। तो वो सारे जनाब वीज़े बंद हो गए। स्टूडेंट्स बहुत परेशान हुए। कई लोगों के जनाब इसमें ट्रैवल प्लान जो हैं वो डिस्टर्ब हुए, जो उन्होंने ट्रैवल प्लान किए हुए थे। और बाकी लोगों के जो इंटरव्यूज़ डेट थी वो सारी ख़त्म हो गई। उन्होंने बड़ी मुश्किल से अपॉइंटमेंट ली हुई थी, वो सारी स्टॉप हो गई। स्टूडेंट्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुतासरीन में आए, क्योंकि उनके सेशन थे जो उन्होंने वीज़ा लगने के बाद ज्वाइन करने थे, तो उनके वो सेशन गुजर गए। उन्होंने फ़ीसें जमा करवाई होती, तो वो बहुत ज़्यादा इशू में आए। उसके साथ साथ इमिग्रेशन से मुतल्लिका या वीज़ा से मालूमात से मुतल्लिका जो भी एक्टिविटीज़ थी वो सारी पाकिस्तान में बंद होने की वजह से बहुत प्रॉब्लम आ रहे थे। तो इस बंदिश का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा था पाकिस्तान में। स्टूडेंट्स खसूसन बहुत मुतासर हो रहे थे और सारे मामलात जो हैं वो डिस्टर्ब होकर रह गए थे। तो कई लोगों की जो अपॉइंटमेंट्स बड़ी मुश्किल से उन्होंने ली हुई थी, इतने महीने लग गए थे उनको अपॉइंटमेंट लेने में, तो उन सब की अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो सारी वेस्ट हो गई, सारी मनसूख कर दी गई। तो अब हर बंदा इंतज़ार कर रहा है कि जैसे ही दोबारा ओपन होए। 4 महीने से अमेरिका में जितने भी मामलात हैं हमारे इमिग्रेशन से मुतल्लिका वो सारे बंद हुए पड़े हैं। अब अच्छी खबर ये है पाकिस्तानियों के लिए कि जनाब अमेरिका ने ये अनाउंस किया है
کہ 20 جولائی 2026 کو دوبارہ لاہور اور کراچی میں کونسل خانے کی سروسز کو بحال کیا جا رہا ہے، اور باقی اور نہ صرف بحال کیا جا رہا ہے بلکہ جتنے پینڈنسیز تھے، جتنے پینڈنگ کام تھے، ان کو پیورٹیز پہ حل کیا جائے گا۔ تو یہ بہت بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے لیے۔ بہت سے لوگوں کو اس کا انتظار تھا، اسٹوڈنٹس کو، اور یہ وزٹ ویزا، امیگریشن ویزا، جتنے بھی امریکہ لوگ جانا چاہتے تھے وہ بڑی شدت سے اس کا انتظار میں تھے کہ کب پاکستان میں یہ معاملات دوبارہ شروع ہوئیں۔ ان سب لوگوں کے لیے بہت بڑی جناب بریکنگ نیوز ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے کہ 20 جولائی 2026 کو یہ سروسز کو دوبارہ بحال کیا جا رہا ہے۔ تو اس کا کیا فوائد ہوں گے دوبارہ بحال کرنے سے؟ فوائد تو ڈیفینیٹلی ہوں گے کہ یہ جتنے معاملات رکے ہوئے تھے، جتنے لوگ امریکہ جانے کے لیے بےتاب تھے، وہ دوبارہ جناب اپلائی کریں گے، دوبارہ معاملات اپنے سٹارٹ کریں گے۔ تو وہ اب دیکھتے ہیں کہ کون کون سے معاملات ہیں جو دوبارہ سٹارٹ ہو رہے ہیں، جو رک گئے تھے۔ تو سب سے پہلے جناب ویزا اپائنٹمنٹس دوبارہ ملنا شروع ہو جائیں گی۔ دیکھیں، ویزا اپائنٹمنٹ لینا اتنا آسان نہیں ہے، اور وہ بھی امریکہ کی، یہ بڑا ٹائم لگ جاتا ہے۔ کسی کو تو آسانی سے مل جاتی ہے، تو کسی کو 6 مہینے لگ جاتے ہیں، سال لگ جاتا ہے۔ جب لوگوں نے ویزا اتنا ٹائم نکال کے اپنی اپائنٹمنٹس لی ہوئی تھی انٹرویوز کے لیے، تو وہ سسپینس ان کی منسوخ ہو گئی تھی۔ اب یہ دوبارہ اوپن ہونے سے دوبارہ اپائنٹمنٹس ملنا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے پاکستانیوں کے لیے، اور خصوصی ان لوگوں کے لیے جو امریکہ جانا چاہتے ہیں، چاہے وہ اسٹڈی ویزا ہے، چاہے وزٹ ویزا ہے، یا جو بھی ویزا ہے، ان کے لیے یہ ایک بہت اچھی نیوز ہے۔ اس کے بعد جو بیک لاگ ہے آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ دیکھیں، جب ویزوں کے لگنے کی سپیڈ سلو ہوتی ہے اور اپلائی کرنے والوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، تو وہاں پر ایک بیک لاگ پیدا ہوتا ہے کہ جناب کام نکل نہیں رہا۔ اب یہ سسپینڈ ہونے سے، منسوخ ہونے سے، تو یہ مزید وہاں پر رکی ہیں چیزیں، اور آپ کا بیک لاگ جو ہے وہ بہت بڑھ گیا ہے۔ اب دوبارہ اوپن ہونے سے کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کا جو بیک لاگ ہے وہ کام نکلنے شروع ہو جائیں گے، اپوائنٹمنٹس ملنا شروع ہو جائیں گی، ویزے لگنا شروع ہو جائیں گی، تو وہ بیک لاگ آہستہ آہستہ کم ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹوڈنٹس باہر جانا چاہیں گے وہ دوبارہ اپنے اسٹڈی پلان کر سکتے ہیں، دوبارہ اپنا پلان واضح کر سکتے ہیں کہ اب وہ امریکہ اگر اسٹڈی ویزا پہ جانا چاہتے ہیں تو وہ دوبارہ اپنا پورا پلان کریں کہ کون سا سیشن انہوں نے جوائن کرنا ہے، اور اس کے حساب سے وہ اپنی پلاننگ کر سکیں گے، یہ دوبارہ کونسلیٹ اوپن ہونے کی وجہ سے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو وزٹ ویزا پہ جانا چاہتے ہیں یا جن کی وہاں پر میٹنگس ہیں، وہ اپنی میٹنگس کو دوبارہ پلان کر سکتے ہیں، اور وزٹ کے دوبارہ ڈاکومنٹس کو پروسیس کر سکیں گے، کیونکہ پہلے تو وہ ساری چیزیں سٹاپ ہونے کی وجہ سے ساری پروسیسنگ رکی پڑی تھی۔ اور جو بھی وہاں پر امیگریشن کے ویزے ہیں، جو بھی معاملات ہیں، امیگریشن کی جتنے بھی معاملات ہیں جو سٹاپ ہوئے تھے، اب آپ ان کو دوبارہ شروع کر سکیں گے۔ البتہ ایک بات کو آپ ذہن نشین کر لیں کہ یہ جو دوبارہ ویزا سٹارٹ ہوا ہے، دوبارہ کونسلیٹ اوپن ہوئی ہے پاکستان میں، کراچی اور لاہور میں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جناب اب ویزا لگنا آسان ہو جائے گا، اب اپلائی کریں گے تو ویزا لگ جائے گا۔ ویزے کا پروسیسنگ وہی ہوگا، وہی اسی پہلے کی طرح اہلیت کی وجہ سے، اہلیت کی بنیاد پر آپ کو ویزا دیا جائے گا، اور جتنے بھی پروٹوکولز کو پہلے دیکھا جاتا تھا ویزے لگنے کے لیے، سیم اسی طرح اپلائی کیے جائیں گے سارے پروٹوکول۔ تو آپ یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ جناب اب کوئی دوبارہ اوپن ہو گیا ہے تو ویزے آسانی سے ملیں گے، یا دڑ امریکہ نے جناب آپ کو کل کو کوئی بندے بتانا شروع کر دیں کہ جناب امریکہ کا ویزا آسان ہو گیا۔ آپ کو پتہ مارکیٹنگ ٹولز لوگ یوز کرتے ہیں، مفت جلدی اپنا مفت مل رہی ہے اپائنٹمنٹ، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو یہ ایسی بات نہیں ہے، وہ سارے پروٹوکولز جو پہلے اپلائی ہوتے تھے اسی طرح اپلائی ہوں گے، اور اسی طرح اہلیت کی بنیاد پر دوبارہ امریکہ ویزا لگائے گا۔ تو دوستو، مختصر بات یہ ہے کہ مارچ 2026 میں سیکیورٹی بنیاد کی وجہ سے لاہور اور کراچی میں امریکی کونسلیٹ کو بند کر دیا گیا تھا۔ اب دوبارہ سیکیورٹی کے معاملات بہتر ہونے کے بعد دوبارہ 20 جولائی کو امریکہ نے اناؤنس کیا ہے کہ لاہور اور کراچی میں امریکی کونسلیٹ دوبارہ اپنی سروسز بحال کر رہا ہے۔ تو یہ بہت بڑی خوشخبری تھی پاکستانیوں کے لیے، خصوصاً ان لوگوں کے لیے جو امریکہ جانا چاہتے تھے اسٹڈی ویزا کے لیے، وزٹ ویزا کے لیے، امیگریشن کے لیے، اور وہ بڑا بے تابی سے انتظار کر رہے تھے اس ڈیٹ کا۔ تو ان کے
کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ جناب وہ خوشخبری کا دن آنے والا ہے 20 جولائی کو. تو یہ تھی جناب ہماری آج کی اپڈیٹ. ناظرین ہم آپ کے لیے بہترین سے بہترین انفارمیشن لے آتے ہیں تاکہ آپ کو اچھی انفارمیشن پہنچائی جائے. تو یقیناً یہ بھی آپ کو انفارمیشن پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آئے تو اپنے کومنٹس باکس میں ہمیں ضرور کومنٹ کریں اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کر لیں. نیکسٹ ویلاگ کے لیے کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم.